السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تو بچو آج ہم شروع کریں گے اسٹینڈرڈ سکس دھورن چھ میں لیسن نمبر ایٹ کا پارٹ ون اور ہمارا سبجیکٹ ہے عربی. تو اب ہم سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الثامن یعنی آٹھواں سبق لیسن نمبر ایٹ کا پارٹ ون اور ہمارا ہیڈنگ ہے الضمائر یعنی ضمیر. ضمیر کس کو کہیں گے؟ یہاں پہ ہے ہوا، ہیا، انت، انتی، انا اور نحنو، یہ ضمیر ہے. تو انہی کے استعمال سے ہمیں نیچے جو سبق ہے ان کو مکمل کرنا ہے. تو میں نے دونوں تیار کر لیے ہیں. عربی تو پہلے سے لکھا ہوا تھا اور اس کا اردو بھی میں نے پہلے سے لکھ لیا ہے کہ ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو. تو سب سے پہلے دیکھو، ہوا اس کا معنی ہوگا ہوا یعنی وہ، یہ مذکر کے لیے. ہیا مؤنث کے لیے، اس کا معنی بھی وہ. ہوا ہیا، ہوا کا معنی وہ، ہیا کا معنی وہ. انت مذکر کے لیے اور انتی مؤنث کے لیے، یہاں پہ زیر آئے گا. انت مذکر کے لیے اور انتی مؤنث کے لیے. انت کا معنی ہوگا تو اور انتی کا معنی بھی ہوگا تو. انا مذکر مؤنث دونوں کے لیے آئے گا اور نحنو بھی دونوں کے لیے آئے گا. انا یعنی میں، نحنو یعنی ہم. آئے سمجھ میں؟ اب ہم سبق کو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلا جو جملہ ہے وہ ہے ہوا محاسبن. ہوا کا معنی ہوگا وہ، محاسبن یعنی حساب کرنے والا. تو اردو کا ترجمہ ہوگا وہ ایک حساب کرنے والا ہے، یعنی جو آپ کمپیوٹر پہ بیٹھا ہے تو اس کو ہوا محاسبن کہیں گے، یعنی وہ ایک حساب کرنے والا ہے. نمبر دو، انتی مضیفتن. دیکھو یہ مؤنث ہے یعنی لڑکی کی تصویر ہے، اس لیے انتی آئے گا. یعنی انتی مضیفتن، انتی کا معنی تو، مضیفتن یعنی نرس، تو ایک نرس ہے. نمبر تین، ہیا خادمتن. ہیا کا معنی ہوگا وہ، یہ ایک عورت ہے. تو یہاں پہ ہیا کا معنی ہوگا، ہیا کا معنی ہوگا وہ. تو ہیا خادمتن، وہ ایک خادمہ ہے، وہ ایک خدمت گزار ہے. اب یہاں پہ دیکھیں گے انا طالبن. انا مذکر مؤنث دونوں کے لیے آئے گا. تو یہاں پہ لڑکا ہے تو انا طالبن، میں ایک طالب علم ہوں. کیا ہے؟ میں ایک طالب علم ہوں. پھر ہے نمبر پانچ، ہیا ممرضۃن. ہیا کا معنی وہ، ممرضۃن یعنی نرس، اس کا معنی بھی ہم کریں گے نرس. تو وہ ایک نرس ہے. آگے ہے انا مدرسن. انا کا معنی میں، مدرسن یعنی استاذ. تو میں ایک استاذ ہوں. یہاں پہ نمبر سات ہے انت صیدلیون. کیا ہے؟ انت صیدلیون. انت کا معنی تو، صیدلیون یعنی دوائی فروخت کرنے والا، دوائی بیچنے والا. تو انت صیدلیون، تو ایک دوائی فروخت کرنے والا ہے، دوائی بیچنے والا ہے. آیا سمجھ میں؟ نمبر آٹھ ہے انت مہندسن. انت کا معنی تو، مہندسن یعنی انجینئر. تو اس کا اردو کا ترجمہ ہوگا تو ایک انجینئر ہے. آیا سمجھ میں؟ نمبر نو ہے نحنو مجتہدون. نحنو یعنی ہم، مجتہدون یعنی محنتی. تو ترجمہ کریں گے نحنو مجتہدون، ہم سب محنتی ہے. مجتہدون اگر مجتہد ہوتا تو محنتی. اور یہاں پہ مجتہدون یعنی جمع ہے، یعنی بہت سارے. تو نحنو یعنی ہم اور مجتہدون ہے سب محنتی. تو ہم سب محنتی ہے. آیا سمجھ میں؟ نحنو مجتہدون. دال واو نون یہاں پہ جمع کا صیغہ آ گیا ہے. تو یہاں پہ کیا ترجمہ کریں گے؟ نحنو یعنی ہم، مجتہدون سب محنتی، یعنی ہم سب محنتی ہے. اور آخری جو جملہ ہے وہ ہے انتی مدرستن. کیا ہے؟ انتی مدرستن. انتی یعنی تو، مدرستن یعنی معلمہ، ٹیچر. تو ایک معلمہ ہے، تو ایک ٹیچر ہے. تو بچوں اس پیج کو ہم نے سمجھ لیا ہے، تو اسی طرح آپ لوگ کو سمجھنا بھی ہے. اور نوٹ بک کے پیج میں ایک مرتبہ بالکل اچھی طریقے سے اسی طرح لکھنا ہے. تو یہاں پہ پارٹ ون ہمارا پہ مکمل ہو گیا ہے. تو سبق بھی ہمارا بس اتنا ہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.